سبحان اللہ نبی جا کر دھیرے دھیرے کریں گے نبی جا کرم دھیرے دھیرے تو مٹ جائے گے سارے غم دھیرے دھیرے تو مٹ جائے گے ایک بار تڑپ کر سبحان اللہ کہہ دے یہ سلطان دی یہ سلطان دی کی موقع دس زمین سلطان دی کی موقع دس زمین ہے یہ سلطان دی کی موقع دس زمین ہے یہاں رہ کے چل سلطان دی کی موقع دس زمین ہے یہ سلطان دی کی موقع دس زمین ہے یہاں رہ کے چل یہ سلطان دی کی موقع دس زمین نعرہ تکبیر ہمارے اعلی حضرت ہمارے اعلی حضرت ہمارا مجدد ہماری فرنگی زندہ باد سبحان اللہ یہ سلطان دی کی موقع دس زمین ہے یہاں رہ کے چل نا قدم دھیرے دھیرے آپ سن رہے ہیں توحید نیٹورک کی اسلامک آواز توحید نیٹورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل شاہ پڑھوں نعت شاہ ہے زمر دھیرے دھیرے پڑھوں نعت شاہ ہے زمر دھیرے دھیرے پڑھوں نعت شاہ ہے زمر دھیرے دھیرے نکھر جائیں گے فکر فن دھیرے جائیں گے فکر فن دھیرے دھیرے اور آپ حضرات اپنے دلوں کے امام حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں جھکائیے اور یہ شعر سماعت فرمائیے. شعر سننے کے بعد یقیناً آپ حضرات کا ایمان تازہ ہو جائے گا. میں بطور خاص پیش کر رہا ہوں غلام نبی حقاق روزی توجہ شعر پہ. غلام نبی قبر میں سو رہا ہے کیا اشارہ ہے واہ واہ
غلام نبی قبر میں سا رہا ہے بھائی میں سر صاحب اسی توجہ شیر پہ غلام نبی قبر میں سا رہا ہے غلام نبی قبر کیا بات ہے فرشتے ہٹا کفن دھیرے دھیرے فرشتے ہٹا کفن دھیرے دھیرے سرے عرش ہر نعت خان نبی کا نعت خان نبی کا سر عرش ہر نعت خان نبی کا سر عرش ہر نعت خان نبی کا دھلائیں گی ہوں دہل دھلائیں گی دھیرے دھیرے دھلائیں گی دہل دھیرے دھیرے پڑھوں نعت شاہ زمر دھیرے دھیرے بڑھائیں گے دینے نبی بڑھائیں گے دین نبی کے لیے ہم بڑھائیں گے دین نبی کے لیے ہم بڑھائیں گے دین نبی کے لیے ہم قدم سوئے دارو رسل قدم سوئے رسل دھیرے دھیرے شیر آخر پیش کر رہا ہوں ایک بار تڑپ کر سبحان اللہ کہہ دیجئے سبحان اللہ بروز قیامت ہمیں آبِ کوثر خصوصی توجہ شیر پہ بروز قیامت ہمیں آبِ کوثر بروز قیامت ہمیں آبِ کوثر بروز قیامت ہمیں آبِ کوثر پلائیں گے شاہ زمان دھیرے دھیرے سبحان اللہ آمین زمن دھیرے دھیرے سبحان اللہ سنائیں گے پر وازنا تشہے دین کیا بات ہے سنائیں گے پر وازنا تشہے دین سنائیں گے پرواز نعت شہدی سنائیں گے پرواز نعت شہدی
عقیدت میں ہو کہ مگر دھیرے دھیرے عقیدت میں ہو کہ مگر دھیرے کیا بات ہے آپ سن رہے ہیں جی ایس کے سیریز کی اسلامی آواز